वनुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 20 सूरतुन-नम्ल आयत नंबर 65 65। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुल ला यअलमु मन फ़िस समावाति वल अर्ज़िल ग़ैब इल्लल्लाह वमा यशऊरून अय्यान युबअसून बलिद्दारक इल्मुहुम फ़िल आखिरति बल हुम फ़ी शक्किम मिन्हा अमून। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कल के सबक में अल्लाह ताला की तौहीद और वहदानियत पर दलाइल ज़िक्र किए गए, अल्लाह ताला के कमालात ज़िक्र किए गए, अल्लाह ताला की तरफ से इंसानों पर एहसानात ज़िक्र किए गए। जबकि आज के सबक में आखिरत के मुताल्लिक़ ज़िक्र किया जा रहा है। मुशरिकीन मक्का खा कोई भी काफिर हो, उसके अंदर दो ख़राबियाँ हैं। एक तो वो अल्लाह की ज़ात के साथ शिरक करते हैं। अल्लाह ने तौहीद पर दलाइल दिए ताकि ये लोग इन दलाइल से नसीहत हासिल करके अपने असली मज़हब की तरफ लौट आएँ और अल्लाह की वहदानियत पर यकीन कामिल कर लें। उसके बाद जो दूसरी सबसे बड़ी ख़राबी वो है अक़ीदा आखरत। आखरत के बारे में यकीन ना रखना। बहुत से मज़ाहिब दुनिया में ऐसे हैं, उनके जहनों में बात यह है कि जब मर जाएंगे, मट्टी हो जाएंगे, दोबारा ज़िंदा नहीं किया जाएगा। क्योंकि अगर दोबारा ज़िंदगी को यकीन नहीं रखते तो फिर इंसान आज़ाद होता है कि मैं जो चाहूँ दुनिया में करता रहूँ, मुझे कोई पूछने वाला नहीं है। ना कोई अज़ाब है, ना कोई सवाब है, ना कोई इनाम है और ना ही जहन्नम की सज़ा है। जिस बंदे ने आखिरत की यकीनी को ख़त्म कर दिया, वो ना जन्नत का तसव्वुर करता है, ना जहन्नम का तसव्वुर करता है। और कब्र के अंदर ना वो किसी सज़ा का, ना किसी इनाम का तसव्वुर करता है। इसलिए मुसलमान खुश नसीब हैं जिनको अल्लाह ताला ने आखिरत का अक़ीदा याद करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमा दी। तो आज के सबक में अल्लाह ताला ने आखिरत के बारे में बहुत से दलाइल के साथ बातें इरशाद फरमाई। सबसे पहले नंबर पर आयत नंबर 65 में अल्लाह ताला ने इल्म गैब के मुताल्लिक़ बात इरशाद फरमाई। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुशरिकीन मक्का के सामने जब दलाइल देते कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन आएगा और अल्लाह यूँ हिसाब करेंगे, फिर उसके बाद यूँ होगा, तो वो कहने लगे कि आप क़यामत की तायीन हमें बताएं कि क़यामत कब आएगी और ये सज़ाएँ कब मिलेंगी। ये है इल्म गैब की बात। अल्लाह फरमाते हैं ये इल्म गैब की बात और इसके अलावा हज़ारों लाखों करोड़ों गैब की इल्म की बातें ये कोई नहीं जानता। जो आसमानों में हैं वो भी नहीं जानते, जो ज़मीन में हैं वो भी नहीं जानते। सिर्फ़ और सिर्फ जानते हैं तो वह अल्लाह की ज़ात जानती है और कोई नहीं जानता। आसमानों में कौन? फरिश्ते। ज़मीन पे कौन? इंसान हैं, जिन्नात हैं। और इंसानों में अल्लाह के अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की बाबरकत प्यारी जमात भी है। अल्लाह ने साफ ऐलान फरमा दिया, ना फरिश्ते जानते हैं, ना नबी जानते हैं, ना रसूल जानते हैं। दुनिया के अंदर भी कोई नहीं जानता, आसमानों के ऊपर भी कोई नहीं जानता। सिर्फ़ और सिर्फ जानती है तो अल्लाह की ज़ात जानती है। इसके अलावा किसी को कोई पता नहीं है। और यहाँ तक मालूम नहीं है, एक तो मौत का वक़्त मालूम नहीं, फिर मरने के बाद दोबारा जिंदा उठाना कब है, अल्लाह फरमाते ये किसी को कोई पता नहीं कि कब उठाकर खड़ा कर दिया जाए, कोई पता नहीं किसी। और यहां तक मामला मुशरिकीन मक्का का है, इनका तो आखिरत के बारे में यकीन ही नहीं है। एक है यकीन आखिरत, एक है तायीन आखिरत। आखिरत के बारे में यकीन होना ये अलग मसला है,
اور آخرت کی تعیین ہونا یہ الگ مسئلہ ہے۔ پہلے آخرت کے بارے میں یقین تو قائم کرو۔ ان لوگوں کا آخرت کے اوپر یقین بھی نہیں ہے اور یہ تعیین پوچھ رہے ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ آپ بتائیے کہ آخرت کب شروع ہوگی اور قیامت کب آئے گی۔ ان کا تو عقیدہ ہی نہیں ہے۔ اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا قل، فرما دیجئے میرے پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم، لا یعلم، نہیں جانتا، من، جو بھی، فی السماوات، آسمانوں میں ہے، والارض، اور جو زمین میں ہے، الغیبہ، چھپی ہوئی بات، جو آسمانوں میں ہے جو زمین میں ہے وہ چھپی ہوئی بات کو، غیب کی بات کو نہیں جانتا، الا اللہ، مگر اللہ کی ذات۔ بہت سے لوگ انبیاء علیہم السلام کے بارے میں یہ عقیدہ رکھتے ہیں کہ وہ غیب کا علم جانتے ہیں۔ یہ عقیدہ غلط ہے۔ ایک ہے غیب کا علم، ایک ہے غیب کی خبر، دونوں الگ الگ چیزیں ہیں۔ غیب کا علم ہے اللہ کے پاس، اور غیب کی خبر وہ اللہ اپنے کسی نبی کو معجزتاً عطا فرما دیں، اس کی مرضی۔ غیب کی خبر اللہ تعالیٰ نے کچھ خبریں ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دی ہیں، اور کچھ واقعات ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں ایسے آئے ہیں جن سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کو غیب کی خبر ہی نہیں تھی، علم ہی نہیں تھا غیب کا۔ جیسا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ایک وقت میں کچھ لوگ آئے مدینہ طیبہ میں، اور انہوں نے آ کر کہا کہ ہمیں دینی علوم سیکھنے کے لیے، قرآن پاک پڑھنے پڑھانے کے لیے ہمیں کچھ افراد چاہیے جو ہمارے ملک میں، ہمارے علاقے میں دین کے کام کے فرائض سر انجام دیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 70 قراء کی جماعت تیار فرمائی، چن چن کے کہ یہ پڑھے لکھے بندے، یہ پڑھے لکھے، یہ پڑھے لکھے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے ساتھ روانہ کر دیے۔ ان بدماشوں نے سرے راہ راستے میں لے جا کر ان لوگوں کو شہید کر دیا بیر معونہ پر۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے 1 مہینے تک بد دعا فرمائی۔ یہ واقعہ اس بات کا سبق ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو اگر غیب کا علم ہوتا تو آپ اپنے صحابہ کو ان کے ساتھ روانہ کیوں فرماتے؟ ایسے ہی اور بہت سے واقعات ہیں جن سے معلوم ہوتا ہے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو غیب کا علم نہیں تھا۔ ہاں، غیب کی خبر وہ اللہ جب چاہتے کوئی خبر عطا فرما دیتے، جب چاہتے چھپا لیتے، یہ تو اللہ کی مرضی، اور اس میں حکمتیں بھی اللہ کی ذات جانتی۔ جیسا کہ قیامت کے متعلق آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا، آپ نے نشانیاں بیان فرما دی۔ اب کچھ نشانیاں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دی، اور ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ نشانیاں امت کو بتا دی۔ یہ نشانی ہوگی قیامت کی، یہ نشانی ہوگی، یہ ہوگی، یہ ہوگی، یہ ہوگی۔ یہ غیب کی خبر ہے، اور یہ اللہ نے اپنے نبی کو بتا دیا۔ اور کچھ غیب کی خبریں اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی کو نہیں بتائیں، اور وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو معلوم نہیں ہوا۔ تو غیب کا علم سب کا سب اللہ کی ذات کے پاس ہے۔ اس لیے اللہ نے فرمایا قل، فرما دیجئے، لا یعلم من فی السماوات والارض الغیبہ، نہیں جانتا جو بھی آسمانوں میں جو زمین میں، غیبہ، چھپی ہوئی بات کو، غیب کی بات کو کوئی نہیں جانتا، الا اللہ، سوائے اللہ کے۔ وما یشعرون، غیب کا علم جاننے تو دور کی بات، وما یشعرون، ان کو خبر ہی نہیں ہے، ایان یبعثون، کہ کب زندہ کر کے کھڑے کیے جائیں گے، یبعثون، اٹھائے جائیں گے، زندہ کر کے کب اٹھائے جائیں گے کوئی پتہ نہیں۔ بل ادارک علمہم فی الآخرۃ، ادارک، اس کا مختلف معنی کیے گئے ہیں مفسرین کے ہاں۔ ایک معنی یہ کیا گیا ہے کامل ہونا، مکمل ہونا، بل ادارک علمہم، بلکہ مکمل ہو جائے گا، علمہم، ان کا علم، فی الآخرۃ، آخرت میں جا کر۔ دنیا میں یہ آخرت کو نہیں مانتے اور آخرت کے بارے میں علم نہیں رکھتے، آخرت کے بارے میں یقین نہیں رکھتے، لیکن جیسے ہی یہ آخرت کے ایئرپورٹ پر قدم رکھیں گے، آخرت کے میدان میں پہنچیں گے، ان کو علم ہو جائے گا آخرت کا، مکمل ہو جائے گا ان کا علم، لیکن اس وقت کا علم کیا فائدہ دے گا؟ بل ادارک علمہم فی الآخرۃ، اور ایک ترجمہ کیا گیا ہے ادارک کا معنی ختم ہو گیا ہے، گر گیا ہے، گر گیا ہے ان کا علم آخرت کے متعلق۔ دنیا کی ساری باتیں یاد، کاروبار بڑا وسیع، سارا کچھ معلوم، لیکن آخرت کی بات جب آتی ان کا علم ختم، کچھ بھی نہیں ہے ان کے پاس۔
आखरत के मुताल्लिक कुछ नहीं। बल हम फी शक्किम मिनहा, अल्लाह फरमाते हैं आखरत का इल्म भी नहीं, एक नुकसान। नंबर दो, और इसके बारे में शकूक व शुबहात रखते हैं, शक करते हैं उसके बारे में। देखें, एक बंदे को इल्म नहीं है, हो सकता है थोड़ी देर बाद उसको कोई बंदा बता दे तो उसको इल्म हो जाए किसी चीज़ का, लेकिन अगर कोई बंदा शक में अंदर पड़ा हुआ है पहले, तो उसका इल्म उतनी जल्दी उसको नहीं समझाया जा सकता, क्योंकि शकूक व शुबहात दूर करने के ऊपर बहुत टाइम लगेगा। और फिर तीसरी खराबी अल्लाह फरमाते हैं, यहाँ बात बस नहीं, एक तो इल्म नहीं आखरत का, दूसरा आखरत के बारे में शकूक व शुबहात हैं, और तीसरा बल हुम मिन्हा अमून, आखरत के बारे में अंधे हैं। आखरत के बारे में ये अंधे हैं। जिस तरह अंधे आदमी को दुनिया की कोई चीज़ दिखाई नहीं जा सकती, कुछ नज़र नहीं आता, इसी तरह इन लोगों को आखरत के बारे में कुछ नज़र नहीं आता, कोई पता नहीं चलता, ये अंधे हैं आखरत के बारे में। अब अल्लाह ताला ने उनकी कुछ बातें नोट फरमाई कि इन लोगों का आखरत के मुताल्लिक अकीदा क्या है। वक़ालल्लज़ीना कफ़रू, कहा उन काफिरों ने, अइज़ा कुन्ना तुराबन, जब हम मट्टी हो जाएंगे, व आबाउना, और हमारे बाप दादा भी, अइन्ना लमुख़रजून, क्या हमें ज़मीन से निकाला जाएगा, ज़मीन से निकालेंगे हमें दोबारा ज़िंदा कर देंगे। लमुख़रजून, ज़मीन से निकालेंगे यानी ज़िंदा करके दोबारा उठाएंगे। ये इश्काल किया कि मरकर जब मट्टी हो जाएंगे। अब देखें कितना शैतान ने गलत ज़हन बना दिया कि जब कब्र के अंदर जाएंगे तो मट्टी हो जाएगा सारा जिस्म, अब मट्टी से दोबारा इंसान कैसा बनेगा। अब ज़रा तसव्वुर करके देखें कि जो अल्लाह की ज़ात पहले मट्टी से इंसान बना सकती है, वो इंसान दोबारा मट्टी हो जाएगा तो उस मट्टी से दोबारा इंसान क्यों नहीं बना सकते। हर इंसान मट्टी से बना हुआ। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का मट्टी से बनना तो हकीकी तौर पर कि बाकायदा उनको मट्टी से उनका सारा जिस्म बनाया गया। और हर इंसान मट्टी से कैसे? ये इंसान जो ज़ाहिरी तौर पर एक पानी के कतरा इसका सबब बनता है दुनिया में आने का, ये पानी का कतरा कहाँ से? ये सारी ज़मीन के ऊपर जितनी खुराकें अल्लाह ताला ने लगाई, इन खुराकों से वो पानी का कतरा सबब बनता है। और वो खुराकें कहाँ से आती? वो मट्टी से आती। तो मट्टी सबब बनी इंसान के दुनिया में आने की, मट्टी से अल्लाह ताला ने इंसान को बना दिया। तो जो अल्लाह एक इंसान को मट्टी के ज़र्रात थे, वो ज़र्रा वहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे सब ज़र्रों को इकट्ठा करके एक इंसान को खड़ा कर सकता है, उस इंसान को दोबारा जब कब्र के अंदर डाल दिया गया और वहाँ पर वो मट्टी हो गया, तो वहाँ अल्लाह के लिए क्या मुश्किल है कि उसको दोबारा खड़ा कर लिया जाए। वक़ालल्लज़ीना कफ़रू, काफिर लोग कहने लगे, अइज़ा कुन्ना तुराबन, क्या जब हम मट्टी हो जाएंगे, तुराब कहते हैं मट्टी को, व आबाउना, और हमारे बाप दादा भी, अइन्ना लमुख़रजून, क्या हम निकाले जाएंगे। लक़द वुइदना, अब यहाँ इश्काल ख़त्म नहीं किया, आगे उस इश्काल के ऊपर एक दलील दी उन्होंने। लक़द वुइदना, अलबत्ता तहकीक वादा हो चुका है हमसे, हाजा, इस बात का, किस बात का? कि कब्र में डाले जाने के बाद मट्टी हो जाएंगे, फिर दोबारा जिंदा किया जाएगा, अल्लाह के सामने खड़ा किया जाएगा, ये वादा हो चुका है। नहनु, हमसे भी, व आबाउना मिन क़ब्ल, और हमारे पहले बाप दादों से भी यही वादा हो चुका है, उनको भी यही कहा गया। क्योंकि जिस तरह नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखरत के मुताल्लिक लोगों को बताया, इसी तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अंबिया अलैहिस्सलाम आए, हर नबी ने लोगों को यही बात बताई, लोगों ईमान ले आओ, अल्लाह की बात मान लो, जब तुम मर जाओगे, दुनिया से चले जाओगे, अल्लाह दोबारा क़यामत के दिन जिंदा करके खड़ा करेगा, अपने सामने हिसाब किताब लेगा। ये हर नबी ने बात बताई, और इसलिए उन्होंने कहा, लक़द वुइदना हाज़ा नहनु व आबाउना, ये तो वो वादा है जो हमसे हो चुका, व आबाउना मिन क़ब्ल, और हमसे पहले हमारे बाप दादों से भी हो चुका, इन हाज़ा इल्ला असातीरुल अव्वलीन, नहीं है ये मगर पहले लोगों की नकल है। असातीर कहते हैं नकल को, अल अव्वलीन पहले लोगों को। जिस तरह पहले लोग चले आए और वो जो बात करते रहे, ये आखिरी नबी भी वही बात कर रहे हैं, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये पहले लोगों की नकल है, इसके अंदर कोई हकीकत नहीं है।
یہ ان لوگوں نے دلیل پیش کی۔ قل فرما دیجئے، سیرو فی الارض چلو پھرو زمین میں، فانظروا پھر دیکھو، کیف کان عاقبۃ المجرمین کیسے تھا انجام مجرم لوگوں کا، گناہگار لوگوں کا۔ اب اللہ کی ذات کا پیار دیکھیں انسان کے ساتھ۔ اللہ ایک بات فرما رہے ہیں کہ قیامت کے دن دوبارہ زندہ ہونا ہے، اور وہ بندہ جس کی ایک حیثیت نہیں اللہ کے دربار میں اور کچھ بھی نہیں ہے، وہ اس کا وجود کیا، پانی کے گندے قطرے سے پیدا ہوا وہ انسان اٹھ کے کہتا ہے جی میں مٹی ہو جاؤں گا، مجھے کون زندہ کرے گا؟ اب اللہ اس کو پیار کے ساتھ اس کو سمجھا رہے ہیں، ان کو بتاؤ کہ زمین میں چل پھر کے تو دیکھو، آپ نے پچھلے زمانوں کے واقعات کی طرف اشارہ دیا کہ پہلے زمانوں میں بھی ایسی باتیں کی جاتی تھیں کہ زندہ کیے جائیں گے، اور آج تک کسی کو نہیں کیا گیا۔ اللہ فرماتے ہیں ٹھیک ہے نہیں کیا گیا، لیکن یہ تو چیک کر کے دیکھو کہ ہر زمانے میں دو جماعتیں بنی، ایک ماننے والوں کی ایک نہ ماننے والوں کی، پھر واقعات اور تاریخ پڑھ کے دیکھو کہ ماننے والوں کا کیا انجام ہوا، نہ ماننے والوں کا کیا انجام ہوا، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ صحیح کون تھا اور غلط کون تھا۔ اس لیے فرمایا قل سیرو، فرما دیجئے سیرو فی الارض چلو پھرو زمین میں، فانظروا پھر دیکھو کیف کان عاقبۃ کیسے رہا انجام، کیسے تھا انجام، عاقبت کہتے ہیں انجام کو، مجرمین گناہگار لوگوں کا، مجرم لوگوں کا۔ یہاں تک بات مکمل ہو گئی۔ اب اللہ تعالیٰ نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو تسلی دی کہ آپ مشرکین مکہ کے حوالے سے وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ غم نہ کریں ان کے بارے میں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اندر ہی اندر بہت غم کرتے تھے کہ یہ کیسے عجیب لوگ ہیں، اللہ نے ان کو پیدا کیا، کھلایا پلایا ہنسایا، ساری نعمتیں اللہ نے ان کے اوپر ڈال دیں، اور یہ اللہ کو ماننے کے لیے تیار نہیں، بہت غم فرماتے۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَحْزَنْ عَلَيْهِمْ ان کے بارے میں غم نہ کر رہو، وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ اور نہ ہو جاؤ فی ضَيْقٍ تنگ دل، مما یمکرون ان باتوں سے جو یہ فریب کرتے ہیں، جو یہ شرارتیں کرتے ہیں۔ مکر یمکرو، یمکرون کا معنی تدبیریں کرنا، شرارتیں کرنا۔ شرارتیں کیا تھی؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کو تکلیفیں دینے کی شرارتیں، لوگوں کو اسلام سے روکنے کی شرارتیں، اور باہر سے آنے والوں کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس نہ پہنچنے کی، کہ جانے نہیں دیں گے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس، یہ شرارتیں، اور صحابہ اکرام جو ایمان لے آتے ہیں ان کو تکلیف پہنچانے کی شرارت، یہ ساری شرارتیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس سے بڑے تنگ دل ہوتے۔ اللہ نے فرمایا وَلَا تَكُنْ فِي ضَيْقٍ نہ ہو جائیں آپ تنگ دل، مما یمکرون ان کی شرارتوں سے، یہ جو شرارتیں مکر و فریب کرتے ہیں ان سے تنگ دل نہ ہوا کریں۔ یہ تسلی دی جا رہی ہے کہ یہ 4 دن کی ان کی یاشی ہے، 4 دن کی ان کی چدراہٹ ہے، یہ کر لیں جو کرنا ہے، اور اس کے بعد پھر ان سے نمٹا جائے گا۔ وَيَقُولُونَ اور کہتے ہیں مَتَىٰ هَٰذَا الْوَعْدُ کب ہوگا یہ وعدہ، ان كُنتُمْ صَادِقِينَ اگر تم سچے ہو، یہ جو قیامت کے دن کا وعدہ ہے یہ کب پورا ہوگا، یہ کہتے ہیں۔ قل فرما دیجئے عَسَىٰ أَن يَكُونَ رَدِفَ لَكُمْ، عَسَىٰ قریب ہے، أَن يَكُونَ یہ کہ ہو، ردف لکم تمہارے پیچھے، ردیف سے، ردیف کہتے ہیں اس آدمی کو جو سواری پر 2 سوار ہونا، تو جو پیچھے والا اس کو ردیف بولتے ہیں۔ اونٹنی پر 2 سوار ہیں، گھوڑے پر 2 بندے سوار ہیں، تو جو پیچھے والا ہے اس کو ردیف بولتے ہیں۔ موٹر سائیکل پر 2 بندے سوار ہیں تو پیچھے والے کو ردیف کہتے ہیں۔ یعنی جس طرح یہ پیچھے والا بندہ بیٹھا ہے اور آگے والے بندہ، ان دونوں کے درمیان کوئی فاصلہ نہیں ہے، فاصلہ نہ ہو اس کو کہتے ہیں ردیف۔ تو اللہ تعالیٰ نے وہ لفظ یہاں پر ذکر فرمایا کہ یہ بار بار قیامت کا انتظار کر رہے ہیں، قیامت کب آئے گی، قیامت کب آئے گی، کب ہوگا یہ وعدہ پورا۔ قل فرما دیجیے ان کو عَسَىٰ أَن يَكُونَ رَدِفَ لَكُمْ قریب ہے یہ کہ ہو تمہارے پیچھے، ردیف کا معنی کر رہے ہیں پیچھے، تمہارے پیچھے ہو بعض الذی یستعجلون بعض وہ جس کو تم جلدی مانگ رہے۔ یہ کیا جلدی مانگ رہے تھے؟ عذاب مانگ رہے تھے، اللہ کی طرف سے سزائیں مانگ رہے تھے کہ اے اللہ
اگر یہ دین واقعی سچا ہے فَأَمْطِرْ عَلَيْنَا حِجَارَةً مِّنَ السَّمَاءِ أَوْ ائْتِنَا بِعَذَابٍ أَلِيمٍ، ہمارے اوپر آسمان سے پتھروں کی بارش برسا دے یا ہمارے اوپر کوئی اور عذاب نازل کر دے۔ عذاب مانگا کرتے، اور عذاب آنا ہے مرنے کے بعد۔ مرنے کے بعد انسان کے ساتھ سلسلہ شروع ہو جاتا ہے آخرت کا۔ اصل سزا تو قیامت کے دن متعین ہوگی اور زیادہ سزا اس کو ملے گی۔ جو بھی اس کے اوپر جرم لگے گا اور جتنی سزا اس کے بارے میں اور جہنم کا جو اس کو مقام متعین ہوگا وہ تو قیامت کے دن ہوگا۔ لیکن قبر کے بارے میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دیا، قبر یا تو جنت کے باغوں میں ایک باغ ہے یا جہنم کے گڑھوں میں سے ایک گڑھا ہے۔ مرنے کے فوراً بعد شروع۔ یہ دنیا سے آنکھیں جیسے ہی پھرتی گئی آخرت کا میدان سامنے آ گیا، اور دنیا کے اندر اگر نیک اعمال کیے تو خوبصورت جسم بن کر سامنے آ جاتے ہیں، اور اگر برے اعمال کر کے ڈھیروں کے ڈھیر لگا دیے تو بدترین ڈرانے والے خوفناک قسم کے چہرے جسم بن کر سامنے آ جاتے ہیں۔ قبر کا یہ حال ہوتا ہے۔ اس لیے فرمایا اللہ تعالیٰ نے، یہ آج بڑی دعائیں مانگ رہے ہیں، اپنے بارے میں بد دعائیں، خود عذاب مانگ رہے ہیں، خود آسمان سے پتھروں کی بارشیں مانگ رہے ہیں۔ قل، کہہ دو ان کو، عسیٰ ان یکون ردف لکم، قریب ہے کہ شاید کہ تمہارے پیچھے ہی کھڑی ہو وہ چیزیں جو تم مانگ رہے ہو۔ اور پھر اللہ نے دکھا دیا۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ سے ہجرت کر کے مدینہ طیبہ تشریف لے آئے، ابھی 1.5 سال کا عرصہ گزرا تھا۔ اللہ نے میدان بدر کے اندر ان مشرکین مکہ کے سرداروں کو بلوایا اور بلا کر وہاں سب کو خاک کے اندر ملا دیا۔ یہ لو، جس بات کو مانگا کرتے تھے یہ لے لو، جو سزائیں مانگتے تھے آج شروع۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ، سبحان اللہ۔ اللہ فرماتے ہیں وَإِنَّ رَبَّكَ، بے شک تیرا رب، لَذُو فَضْلٍ، فضل والا ہے، عَلَى النَّاسِ، لوگوں پر۔ یہ تو جو دنیا میں 4 دن کا سانس لے رہے ہو، سکون سے پھرتے نظر آ رہے ہو، اس کو اللہ کا فضل سمجھو، اللہ کا کرم سمجھو۔ آج کے گناہگار بندے کو بھی یہ آیت کریمہ دعوت دے رہی ہے، بندے اپنے کاموں سے باز آ جا، گناہوں سے باز آ جا، اللہ کی نافرمانی سے باز آ جا، اللہ کے سامنے جھکنے والا بن جا۔ اگر تجھے 4 دن کی مہلت مل رہی، وَإِنَّ رَبَّكَ لَذُو فَضْلٍ عَلَى النَّاسِ، یہ تو تیرے رب کا فضل ہے لوگوں پر، تیرا رب فضل والا ہے لوگوں پر۔ لیکن وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَهُمْ لَا يَشْكُرُونَ، لیکن ان میں اکثر لوگ شکر ادا نہیں کرتے۔ اللہ کے فضل کو دیکھ کر ان کو شکر ادا کرنا چاہیے، لیکن یہ شکر ادا نہیں کرتے۔ شکر کیا ہوگا؟ زبان سے شکر کافی نہیں، اللہ کی فرمانبرداری کرنا یہ شکر ہے۔ وَإِنَّ رَبَّكَ لَيَعْلَمُ مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ وَمَا يُعْلِنُونَ، اور بے شک تیرا رب جانتا ہے، مَا تُكِنُّ صُدُورُهُمْ، جو تم چھپاتے ہو اپنے سینوں میں، وَمَا يُعْلِنُونَ، جو کچھ ظاہر کرتے ہو۔ اللہ کے غیب کے باتیں کیا ہیں؟ اللہ کیا کچھ جانتے ہیں؟ جو سینوں میں راز چھپا لیتے ہو اللہ اس کو بھی جانتے ہیں، جو ظاہر کر دیتے ہو اللہ اس کو بھی جانتے ہیں۔ اور یہ چھپانا اور ظاہر کرنا مخلوق کے اعتبار سے، ورنہ وہ خالق ہے، اس کے سامنے چھپی ہوئی چیز بھی ویسے ہی ہے جس طرح ظاہر کی ہوئی چیز ہے، اس کے سامنے سب کچھ برابر ہے۔ ایک آدمی دوسرے آدمی سے بات کو چھپا رہا ہے، کچھ باتیں سینے کے اندر رکھ رہا ہے، دل کی بات باہر نہیں نکال رہا، کچھ باتیں نکال کے سامنے رکھ رہا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں جو تم سینے میں چھپا رہے ہو اللہ کو یہ بھی معلوم، جو ظاہر کر رہے ہو اللہ کو یہ بھی معلوم۔ لیکن اللہ کے سامنے سب کچھ ظاہر ہے، جو چھپی ہوئی وہ بھی ظاہر۔ اللہ نے اپنا تعارف پتہ کیا کروایا؟ ان اللہ علیم بذات الصدور، سینوں کے راز سے بھی اللہ واقف ہے۔ اور جو خیال ابھی 4 دن کے بعد، سالوں کے بعد انسان کے دماغ کے اندر ابھی آنا ہے، اللہ کو وہ بھی معلوم ہے۔ وما یعلنون، جو کچھ ظاہر کرتے ہیں اللہ کو وہ بھی معلوم۔ وما من غائبۃ فی السماء والارض، کوئی چیز غائب نہیں ہے، فی السماء، آسمانوں میں، والارض، اور زمین میں۔ اللہ سے کوئی چیز چھپی ہوئی نہیں، الا فی کتاب مبین، مگر وہ لوح محفوظ میں لکھی ہوئی ہے۔ کتاب مبین سے مراد یہاں لوح محفوظ، اللہ کے ریکارڈ روم، اللہ کا ہیڈ آفس، اللہ کا دفتر، جہاں پہ انسانوں کے نامہ اعمال سب کچھ تقدیریں لکھی ہوئی۔
लौह महफूज, वहां अल्लाह ने सब कुछ लिखवा दिया। ये इंसान को बताया जा रहा है, किसी गलत फहमी में ना रहना कि जो कुछ कर जाए किसी को क्या पता। लौह महफूज में तेरा रिकॉर्ड लिखा हुआ, तेरे कंधे पर दाएं और बाएं किरामन कातिबीन बैठे हुए तेरा रिकॉर्ड लिख रहे। जिस मकाम पर बैठकर अमल करता है, अच्छा करे या बुरा करे, वो मकाम, वो जमीन का टुकड़ा तेरे रिकॉर्ड पर गवाह। आसमान के जिस टुकड़े के नीचे बैठा, वो रिकॉर्ड का तेरे रिकॉर्ड पर गवाह। जिन चार दीवारी के अंदर बैठा, वो चार दीवारी तेरे रिकॉर्ड पर गवाह। जिस छत के नीचे बैठा, वो छत तेरे रिकॉर्ड की गवाह। सब कुछ अल्लाह के गवाह हैं। इंसान सारी चीजों से इनकार कर सकता है, और कुरान पाक में अल्लाह ताला ने पारा नंबर 23 में सूरह यासीन में इरशाद फरमा दिया, अल यौमा नख्तिमु अला अफवाहिहिम, क़यामत का दिन होगा हम इनके मुंह पर मोहर लगा देंगे। व तुकल्लिमुना ऐदीहिम, इनके हाथ हमसे बातें करेंगे। हाय हाय हाय। व तशहदु अर्जुलुहुम, पांव उस पर गवाही देंगे। क्या बचेगा बाकी? बाकी चीजों को तो इंसान कह सकता है, फलाने ने देखा, फलाने। हाथों से क्या चीज छुपी है? पांव से क्या चीज छुपी है? सब कुछ अल्लाह के सामने है। इसलिए अल्लाह ने फरमा दिया, किसी गलत फहमी में न रहना। वमा मिन गाइबतिन फिस समाई वल अर्ज, कोई चीज गायब नहीं आसमानों में और जमीन में, इल्ला फी किताबिम मुबीन, मगर वो लौह महफूज में लिखी हुई। अल्लाह ने लौह महफूज का तज़किरा इसलिए किया, क्या इंसान, तेरे पैदा होने से पहले ही हमने सब कुछ लिख दिया, ये हमारा इल्म है, और तू अब छुप के क्या करेगा कि मैं किसी से छुप कर कोई काम कर लूँगा। अल्लाह से कोई चीज़ छुप नहीं सकती। अल्लाह ताला हमें सही समझ नसीब फरमाए, और दुनिया में अल्लाह अपनी मनमानी के मुताबिक हमें ज़िंदगी गुजारने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।